ब्रायलर गोश्त बदस्तूर आवाम की पहुंच से बाहर है। कीमत 663 रुपये किलो पर बरकरार है। गुज़श्ता 2 रोज़ में चिकन 330 रुपये किलो तक महंगा हो चुका है। अंडों की कीमत में भी इस्तेहकाम है और कीमत 233 रुपये फ़ी दर्जन पर बरकरार है। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। बताइए अब्दुल कादिर। आज बिल्कुल आज जो पोल्ट्री मसनूआत के सरकारी नरखनामे जारी किए गए, खपत कम होने के बावजूद ब्रायलर की कीमतें जो है कम नहीं हुई हैं और 663 रुपये फी किलो की सतह पर बरकरार रखी गई हैं। और इस हवाले से जो ब्रायलर ट्रेडर के ज़राए हैं उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि ईद उल अज़हा की वजह से ब्रायलर की सेल्स जो हैं काफ़ी हद तक गिर चुकी हैं और गैर मामूली सतह पर जो है वो ब्रायलर की फ़रोख्त की जा रही है। लेकिन इसके बावजूद ब्रायलर की कीमतें कम होने की बजाय 663 रुपये फी किलो की सतह पर बरकरार रखी गई हैं, जो कि अब भी अवामी क़ुव्वत ख़रीद से बाहर हैं। जबकि होल सेल जिंदा ब्रायलर की कीमत 426 और परचून जिंदा ब्रायलर की कीमत 442 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है। वाज़ेह रहे कि 2 दिन में ब्रायलर जो है 30 रुपये फी किलो तक महंगा किया गया था। अंडों की कीमतों में भी जो है वो इस्तेहकाम देखने को मिल रहा है। मौसम में तब्दीली की वजह से अंडों की खपत जो है वो खासी हद तक कम हुई है, जिसकी वजह से अब अंडों की कीमतें कम होने लगी हैं और आज 233 रुपये फी दर्जन की सतह पर बरकरार रखी गई है। अंडों की पेटी मार्केट में 6,870 रुपये की मुकर्रर की गई है, जबकि फी अंडा शहरियों को 20 रुपये तक फरोख्त किया जा रहा है। शहरियों का ये कहना है कि ब्रायलर की कीमतें ईद उल अज़हा से कबल जो है कम होती हैं, लेकिन इस साल ईद उल अज़हा से कबल ब्रायलर की कीमतें मुस्तहकम रखी गई हैं 663 रुपये फी किलो पर, जो कि बुलंद तरीन सतह है। और ब्रायलर की कीमतें 500 साढ़े 500 रुपये फी किलो तक जो है वो आनी चाहिए ताकि अवामी क़ुव्वत ख़रीदने आ सकें। जबकि पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन का मौक़िफ़ ये है कि पैदावारी लागत बढ़ने की वजह से और खाम माल में जो है मसाइल की वजह से जो पैदावार है ब्रायलर की वो 35 से 40% तक कम हो चुकी है, जिसकी वजह से डिमांड एंड सप्लाई में गैप है और यही वजह है कि कीमतें उस हद तक कम नहीं हो रही जिस तरह आवाम को तवक्का है। और आज कीमतें 663 रुपये फी दर्जन मुकर्रर की गई किलो मुकर्रर। अच्छा अब्दुल कादिर, एक ही रोज़ में इतना बड़ा इजाफा हुआ है चिकन की कीमत में, लेकिन तवक्को तो यही की जा रही थी कि ईद से कबल चिकन सस्ता हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी होता हुआ नज़र नहीं आया। आज बिल्कुल यही ब्रायलर ट्रेडर्स को भी यही तवक्का थी कि ईद से कबल जो है ब्रायलर की कीमतों में 70 से 100 रुपये फी किलो तक कमी मुतवक्का है, क्योंकि जो ब्रायलर की सेल्स हैं ईद से कबल गैर मामूली सतह पर आ जाती हैं और खुसूसी तौर पर ईद उल अज़हा से कबल, क्योंकि हर घर में कुर्बानी होती है और ब्रायलर की ख़रीदारी जो है वो खासी हद तक कम हो जाती है। लेकिन तवक्कुआत के बरक्स जो है ब्रायलर की कीमतें कम नहीं हो सकी हैं और आज ब्रायलर जो है 663 रुपये फी किलो की सतह पर बरकरार रखा गया। गुज़िश्ता रोज़ भी ब्रायलर की कीमत 663 रुपये थी। गुज़िश्ता रोज़ भी ब्रायलर की जो है कीमतों में कमी की तवक्का की जा रही थी। ताहम अब जो है आगे ईद उल अज़हा की तातीलात जो है उनका आगाज़ हो चुका है, जिसकी वजह से ब्रायलर की कीमतें अभी इसके बाद ही कम हो सकती हैं, क्योंकि जो सरकारी नरखनामे हैं वो ईद उल अज़हा के बाद ही जारी होंगे। आज कीमत जो है 663 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई है। इसी तरह जो फार्मी अंडों की कीमत है वो 233 रुपये फी दर्जन मुकर्रर की गई है। अच्छा अब्दुल कादिर, जो अंडों की कीमत है वो तो अभी तक इस्तेहकाम ही बरकरार है अंडों की कीमत में, और क्या ये कीमत मौसम के बायस हुई है? आज बिल्कुल मौसम में तब्दीली की वजह से अंडों की कीमतों में जो है वो कमी हुई थी और अब अंडे जो हैं वो 233 रुपये फी दर्जन की सतह पर जो है वो पहुंच चुके हैं। और इस हवाले से जो डीलर हैं उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि मौसम में तब्दीली। ठीक है अब्दुल कादिर, अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। लाहौर के शाहपुर कांचा मवेशी मंडी में रौनक के अरूज पर पहुंच गई हैं। शहरियों को खूबसूरत और मनपसंद जानवरों की तलाश है। किसी को भावताओं के बाद मर्जी का जानवर मिल गया तो कोई महंगाई का शिकवा करता नजर आया। रिपोर्ट करेंगे सैन अली। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में छोटे बड़े मोटे जानवर, शहरियों की बड़ी तादाद मवेशी मंडी पहुंच गई। कोई काला तो कोई ब्राउन तो कोई सफेद रंग का जानवर खरीदने का शौकीन। हर किसी को मनपसंद जानवर की तलाश। यूं तो एक से बढ़कर एक जानवर मंडी में मौजूद है, लेकिन पस्त कद चुलबुल की खूबसूरती के चर्चे हैं। साहिवाल नस्ल के 3 फीट के बछड़े चुलबुल को जो भी देखता है देखता रह जाता है, तभी तो उसके दाम भी कम नहीं, 5 लाख रुपए की डिमांड की जा रही है। दुध पिया ते पालिया असीं, इनकी कीमत 5 लाख है। नस्ल साहिवाल है, देसी। प्यार से पाला हुआ, दूध से पिलाया, मक्खन खिलाया, बादाम खिलाया, लेकिन हमने पूरे मोहल्ले को खिलाना है, ठीक ना। बादाम के साथ हमारा पूरा मोहल्ला नहीं मतलब कर पाएगा, लेकिन रेट बहुत ज़्यादा है। ये ज़्यादा पसंद आए जानवर
और पापा ने लेना ये। मवेशी मंडी में किसी को भाव ताव के बाद मर्जी का जानवर मिल गया तो कोई महंगाई का शिकवा करता रहा। जो जानवर हमें पसंद आता है वो 4 लाख मांगते हैं, 4.5 मांगते हैं, इससे कम की बात नहीं है। इधर उधर घूम रहे हैं, कोई हर बंदा 4 लाख 3 लाख, उससे कम बता ही नहीं रहा। महंगाई की वजह से मुश्किलात तो आड़े आ रही हैं, लेकिन इस्तात रखने वाले शहरी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए पुरज़्म हैं। कैमरामैन उमैर रईस के साथ ज़ैन अली, लाहौर न्यूज़। और नाज़रीन, कुर्बानी का जानवर सबसे मुनफरिद नजर आना चाहिए। शहरियों ने सजावटी सामान की खरीदारी के लिए बाजार का रुख कर लिया। किसी ने झांझर खरीदी तो किसी को रंग बिरंगी माला पसंद आई। गुज़श्ता साल की निस्बत कीमतों में 40% तक इजाफा देखने में आया है। ये रिपोर्ट देखें। पहले कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी, अब उनको सजाने और संवारने की बारी। शहरियों ने सजावटी सामान खरीदने के लिए सर्कुलर रोड पर कदीमी साज बाजार का रुख किया। किसी ने झांझर खरीदी तो किसी को रंग बिरंगी माला पसंद आई। आराइशी सामान में फूलों से सजी गानी और चमड़े के पट्टे भी शामिल हैं। दुकानदारों का कहना है कि ईद कुर्बान से कबल बाजार में रश बढ़ जाता है। गुज़श्ता साल की निस्बत कीमतों में 40% इजाफा हुआ। इसके बावजूद बच्चे और बड़े सजावटी सामान लेने आते हैं। ईद का मौका है, लोग बच्चों के साथ आते हैं, जानवर लेके आते हैं, यहाँ पे उनको सजाते हैं। गानी, माला, झांझर वगैरह जो भी है उनके लवाजमात हैं, वो सारे उसको पूरे करके बच्चे ले जाते हैं। शहरी कहते हैं कि कुर्बानी के लिए जानवर खरीद लिया, अब इसको मजीद खूबसूरत बनाने की तैयारी है। बच्चों की ख्वाहिश है हमारा जानवर सबसे मुनफरिद नजर आए। बकरा खरीदा और अपना माला लेने आए और साथ झांझर लेने आया हूँ, खूबसूरत बना के इंशाल्लाह ज़िबा करूँगा। जानवर हमने खरीद लिया मंडी से, ठीक है, तो अब उसको सजाने के लिए झांझरें वगैरह, बच्चे के माला। कुर्बानी के जानवरों के लिए सजावटी सामान की फरोख्त तो बढ़ गई, लेकिन शहरी महंगाई का शिकवा भी करते दिखाई दिए। निगरान सूबाई वज़ीर इब्राहिम हसन मुराद का महकमा लाइव स्टॉक का दौरा। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक मसूद अनवर ने ब्रीफिंग दी। सूबाई वज़ीर ने महकमे की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाने पर जोर दिया है। आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर इब्राहिम मुराद का इस मौके पर कहना था कि लाइव स्टॉक सेक्टर मुल्क की मईशत की अहम इकाई है। मवेशी पाल किसानों को खिदमात की फराहमी में कोई कसर उठा न रखी जाए। ईद उल अज़हा पर महकमे की जानिब से बेहतरीन इंतज़ाम किए गए हैं। सर्विस डिलीवरी में जिद्दत और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को फ़रोग़ देना होगा। उनका मज़ीद कहना था कि वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने किसानों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने की हिदायत कर रखी है। दूध और गोश्त की पैदावार में इजाफा हमारा फोकस है। ईद की आमद है और ईद की आमद के साथ ही सब्जियों और फलों की कीमतों में कई गुना इजाफा देखने में आ रहा है। प्याज 90, टमाटर 120, लहसुन 450 और अदरक की बात करें तो अदरक 900 रुपये फ़ी किलो तक बेचा जाने लगा है। टिंडे 180, आलू 100, गोभी 130 जबकि शलजम 200 रुपये किलो तक बेचे जा रहे हैं। तो वहीं फलों में ईरानी खजूर 620, सेब 470, खरबूजा 130 रुपये किलो तक फ़रोख्त किया जा रहा है। केला दर्जे अव्वल 260 और दर्जे दो 180 रुपये दर्जन में दस्तयाब हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। ईद की आमद के साथ ही सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफा देखने में आ रहा है। सब्जियों में प्याज 90, टमाटर 120 और लहसुन 450 जबकि अदरक की बात करें तो अदरक 900 रुपये फ़ी किलो तक बेचा जाने लगा है। टिंडे 180, आलू 100, गोभी 130 जबकि शलजम 200 रुपये किलो तक बेचे जा रहे हैं। फलों में ईरानी खजूर 620, सेब 470, खरबूजा 130 रुपये किलो में बेचा जा रहा है। केला दर्जे अव्वल 260 और दर्जा दो में 180 रुपये दर्जन में दस्तयाब हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। इनकी आमद के साथ ही सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफा देखने में आ रहा है। प्याज 90, टमाटर 120 और शलजम 200 रुपये किलो में बेचे जा रहे हैं। तो वहीं फलों में ईरानी खजूर 620, सेब 470 और आपको बताएं कि केला दर्जा अव्वल 260 और दर्जा दो में 180 रुपये में दस्तयाब हैं। ईद की आमद के साथ ही सब्जियों फलों की कीमतों में इजाफा देखने में आ रहा है। सब्जियों की बात करें तो सब्जियों में प्याज 90 और टमाटर 120 जबकि लहसुन 450 और अदरक 900 रुपये फ़ी किलो तक बेचा जाने लगा है। टिंडे 180, आलू 100, गोभी 130 और शलजम 200 रुपये किलो में बेचे जा रहे हैं। इसी पर बात करेंगे अब्दुल कादिर से। बताइए अब्दुल कादिर। बिल्कुल, आज जो मार्केट कमेटी की जानिब से सरकारी नक़नामे जारी किए गए उसमें 4 सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया। प्याज 5 रुपये महंगा करके 55 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में दर्जा अव्वल का प्याज जो है 80 से 90 रुपये फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह टमाटर 95 रुपये सरकारी रेट में, लेकिन मार्केट में 110 से 120 रुपये फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। लहसुन 450 और अदरक 900 रुपये फ़ी किलो तक फरोख्त किया
اضافہ کیا گیا. 120 روپے سرکاری ریٹ اس میں آج قیمت ہے, لیکن مارکیٹ میں سمیت 150 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. دیگر سبزیاں جن کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا اس میں بند گوبھی 6 روپے مہنگی کر کے 42 روپے مقرر کی گئی, لیکن مارکیٹ میں 42 کے برعکس 60 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رھی ہے. شملہ مرچ 5 روپے اضافے کے بعد 90 روپے مقرر کی گئی, لیکن مارکیٹ میں شملہ مرچ کی فروخت 120 روپے فی کلو تک کی جا رہی ہے. 5 پھلوں کی قیمتوں میں آج اضافہ کیا گیا جو سرکاری ریلیز جاری کی گئی. اس میں کیلا درجہ اول 5 روپے مہنگا کر کے 185 روپے مقرر کیا گیا. مارکیٹ میں 250 سے 260 روپے فی درجن تک کیلا درجہ اول فروخت کیا جا رہا ہے, جبکہ درجہ دوم کا کیلا 180 سے 200 روپے فی درجن تک فروخت کیا جا رہا ہے. آلو بخارا 10 روپے مہنگا کر کے 300 روپے مقرر کیا گیا. مارکیٹ میں 370 سے 380 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے, جبکہ لیچی 10 روپے اضافے کے بعد 340 روپے سرکاری ریلیز میں قیمت ہے. مارکیٹ میں 400 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. خوبانی کی لیچ 10 روپے اضافے کے بعد 160 روپے مقرر کی گئی ہے, لیکن جو مارکیٹ میں فروخت کی جا رہی ہے خوبانی کے لیے 230 سے 250 روپے کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. عام سنڈی 5 روپے مہنگا کر کے 155 روپے مقرر کیا گیا. مارکیٹ میں درجہ اول کا عام سنڈی جو ہے 300 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح دیگر تمام سبزیاں اور پھل جو ہیں وہ سرکاری نقصناموں کے برعکس مہنگے دام میں فروخت کیے جا رہے ہیں. اچھا عبد القادر, آج عید سے قبل ہی سرکاری ریٹ لسٹ جاری کی گئی ہے اور اس لسٹ کے مطابق سبزیاں اور پھل مزید مہنگے ہو گئے ہیں, تو دکاندار اس لسٹ پر عمل کر رہے ہیں یا بذات خود ہی مزید مہنگی چیزیں جو ہیں عوام تک پہنچا رہے ہیں اور بیچ رہے ہیں؟ بتائیے کہ اس بارے میں بھی مزید. آج بالکل جو سرکاری نقصانے جاری کیے گئے ہیں اس کے مطابق جو ہے نہ تو شہر کی سبزی منڈیوں میں سبزیاں اور پھل جو ہے فروخت کیے جا رہے ہیں, نہ ہی شہر کے اوپن مارکیٹ یا تقسیم بازاروں میں فروخت کیے جا رہے ہیں. سرکاری نقصانوں کے مطابق جو ہے سبزیاں اور پھل شہریوں کو فروخت نہیں کیے جا رہے. درجہ اول کی سبزیاں جو ہیں ان کی قیمتیں سرکاری نقصانوں میں جو مقرر کی گئی ہیں اسی قیمت پر درجہ دوم اور درجہ دوم کی جو سبزیاں ہیں وہ فروخت کی جا رہی ہیں, جبکہ درجہ اول اور درجہ جو بہتر کوالٹی کی سبزیاں اور پھل جو ہیں اضافی قیمتوں پر فروخت کیے جا رہے ہیں. ہر دکاندار کا اپنا ایک الگ سے ریٹ ہے اور اسی حوالے سے جو پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں وہ بھی مارکیٹ میں فعال جو ہے اس طرح نہیں دکھائی دے رہی کہ شہریوں کو اس سے قبل جو ہے جو مہنگائی مافیا ہے اس سے ریلیز کیا جا سکے. اور شہریوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ سرکاری نقصانوں میں قیمتوں میں اضافے کے باوجود سرکاری نقصانوں پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا, جس کی وجہ سے عوام کو دگنا مہنگائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اچھا عبد القادر, آج سرکاری ریٹ لسٹ جاری کی گئی ہے اور جن میں سبزیاں اور پھل مزید مہنگے ہو گئے ہیں. مہنگائی کی وجہ کیا سامنے آئی ہے؟ روز بروز تو اتنا اضافہ نہیں ہوتا سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں, کیا گزشتہ روز ہونے والی بارش کے باعث پھل اور سبزی اتنے مہنگے ہوئے ہیں؟ آج بالکل جو ٹرانسپورٹیشن یا نقل و حمل ہے وہ بھی متاثر کر رہی ہے, کیونکہ سرکاری نقصانے جو روزانہ کی بنیاد پر جاری کیے جاتے ہیں وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے مطابق کیے جاتے ہیں. اگر سپلائی بہتر ہو تو قیمتیں جو ہے وہ کم کی جاتی ہیں, اور اگر سپلائی متاثر ہو جائے تو قیمتوں میں اضافہ کیا جاتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ بارشوں کی وجہ سے کھیتوں سے منڈیوں تک سبزیوں اور پھلوں کی جو نقل و حمل ہے وہ متاثر ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ عید الاضحیٰ کی وجہ سے بھی ڈیمانڈ میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. سپلائی جو ہے اس طرح بہتر نہیں ہو سکی ہے جس طرح ڈیمانڈ میں اضافہ ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ قیمتوں میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے, اور عید کے ایام میں مزید اضافے کی جو ہے وہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا گیا ہے. بالقادر اپڈیٹ کرے تھے, بہت شکریہ. عیدی اپنوں کے ساتھ منانے کی خواہش ہے, مسافر لاری اڈوں پر خوار ہونے لگے ہیں. ٹکٹ کے حصول کے لیے لمبی قطاریں لگ گئی ہیں. زائد کرایہ ادائیگی کرنے والوں کو فوری ٹکٹ مل رہا ہے, لیکن پردیسیوں کی جانب سے شکوہ کیا جا رہا ہے. اسی پر رپورٹ کریں گے زاہد عابد. عید اپنے پیاروں کے ساتھ منانے کا پلان. پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو روانگی میں تیزی آ گئی. لاہور کے لاری اڈوں پر مسافروں کا غیر معمولی رش. مرد, خواتین اور بچے سفر کے لیے جتن کرتے دکھائی دیے. مسافروں کو ٹکٹ کے حصول میں مشکلات کا سامنا رہا. گرمی اور حبس میں مسافروں کی لمبی قطاریں. مسافروں نے شکوہ کیا کہ زائد پیسے دینے والوں کو ٹکٹ مل رہی ہے. مقررہ ریٹ پر ٹکٹ لینے والوں کو لائنوں میں لگایا جا رہا ہے. لیا جا رہا تھا, کافی دیر ہو گئی, مجھے 3 سے 4 گھنٹے ہو گئے ہیں ٹکٹ کے حصول کے لیے لائن میں لگے ہوئے ہیں. کچھ سفارشی حضرات آتے ہیں, اندر سے ٹکٹ لے جاتے ہیں. ہمیں صرف تسلی دی جا رہی ہے کہ لائن میں لگیں. کوئی ٹکٹ نہیں مل رہی, نہ کوئی یہاں پہ قوانین ہے, نہ کوئی اصول ہے. آگے جو سواریاں آتی ہیں سفارشی جن کی آلریڈی کال ہوتی ہے یا کوئی مینیجر ان کا جاننے والا ہے ان کو مل جاتی ہے. باقی پبلک جو ہے یہ آپ کے سارے سامنے لائن میں کھڑی ہے, اور لائن میں کھڑے ہونے کے باوجود بھی ان کو ٹکٹ نہیں مل رہی. کرایہ تو پورا لے رہے ہیں, باقی ہمیں انہوں نے بہت ذلیل کیا. کوئی سسٹم نہیں ہے ان کا. گرمی میں ہمارا یہ برا حال ہو گیا, نہ کوئی ان کے بیٹھنے کی جگہ نہ کھڑے ہونے کی جگہ.
عید کی تعطیلات کا آغاز 28 جون سے ہونا ہے، لیکن پردیسیوں کی کوشش ہے کہ پہلی فرصت میں گھر پہنچ کر عید بہتر انداز میں منائیں۔ تاہم اس کے لیے ٹکٹ اور پھر گاڑی کی دستیابی امتحان بن گئی۔ کیمرامین فیصل رحمان کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ عید کی خوشیاں اپنوں کے ساتھ منانے کے لیے پردیسی بےتاب ہیں اور پردیسیوں کی بڑی تعداد نے اپنے آبائی علاقوں کا رخ کر لیا ہے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن پر ٹکٹ کے حصول میں مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ رپورٹ کریں گے فہد امین۔ عید کا مزہ تو اپنوں کے ساتھ ہے۔ پردیسیوں کی بڑی تعداد کی لاہور سے اپنے آبائی علاقوں کو روانگی۔ شہر کے بس اڈوں کی طرح ریلوے اسٹیشن پر بھی انتہائی رش۔ کچھ کو ٹکٹ مل گیا لیکن زیادہ تر ہوئے پریشان۔ کسی کی بکنگ نہ ہوئی تو کسی کو اوپن ٹکٹ نہ ملا۔ ریلوے اسٹیشن پر سہولیات کے فقدان سے مسافر ہوئے علیحدہ پریشان۔ ٹرینیں نہیں ہیں، ٹرینوں میں کوئی نظام بھی سے ٹھیک نہیں ہے، نہ کوئی فین چل رہے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے ہیں، بہت ہی حالات خراب ہیں۔ سارے اڈوں پہ گئے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے بعد ٹکٹ ہمیں کہیں سے بھی نہیں ملی۔ پردیسیوں کی پریشانی کی خبر ریلوے کے اعلیٰ حکام تک پہنچی تو مسافروں کو سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ ہم لوگوں نے ڈیوٹیز لگا دی ہیں، لاہور فیصل آباد ہمارے میجر اسٹیشنز ہیں، تو اس کے اوپر ہم لوگ چکر لگاتے رہیں گے، ہماری ٹیمز چکر لگاتی رہیں گی۔ مسافروں کو اگر کوئی ایشو آتا ہے، کوئی ریزرویشن سے ریلیٹڈ ایشو آتا ہے یا کوئی بھی چیز آتی ہے تو اس کا ہماری کوشش ہوگی کہ دیر اینڈ دین وہاں پہ اس کو حل کیا جائے۔ ریلوے انتظامیہ کی جانب سے عید پر 3 اسپیشل ٹرینیں بھی چلائی گئی ہیں، تاہم ٹرینوں کی آمد اور روانگی گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ آپ کو بتائیں کہ شہر کے مرکزی شاہراہیں موسلادھار بارشوں کے حالیہ اسپیل برداشت نہ کر سکی۔ مین بولیورڈ جہاں ٹاؤن ایک بار پھر شگاف زدہ ہو گئی ہے۔ گرین بیلٹ بیٹھنے سے 20 فٹ چوڑا اور 25 فٹ گہرا گڑھا پڑ چکا ہے۔ خیابان فردوسی کی ایک لین کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ حالیہ موسلادھار بارشوں کے آفٹر شاکس۔ تیز بارشوں نے شہر کے زیر زمین بوسیدہ انفراسٹرکچر کی کلئی کھول دی۔ مین بولیورڈ جوہر ٹاؤن ایک بار پھر شگاف زدہ ہو گئی۔ گرین بیلٹ بیٹھ جانے سے 20 فٹ چوڑا اور 25 فٹ گہرا گڑھا پڑ گیا۔ گزشتہ 4 برسوں میں خیابان فردوسی پر سیوریج لائن ٹوٹنے سے 7 مقامات پر شگاف پڑ چکے ہیں۔ واسا انتظامیہ سیوریج لائن تبدیل کرنے کی بجائے ہر بار مٹی ڈال کر معاملہ دبا دیتی ہے۔ اگست 2020 میں خیابان فردوسی پر ایک ماہ میں 3 مرتبہ شگاف پڑنے کے واقعات رونما ہو چکے۔ واسا نے سیوریج لائن تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا مگر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ شگاف پڑنے کے بعد خیابان فردوسی کی ایک لین کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ مرمت و بحالی کا کام مکمل ہونے تک سڑک ٹریفک کے لیے بند رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ شدید بارش میں متعلقہ اداروں کے سست اقدام نے شہریوں کو مشکلات سے دوچار کیا ہے۔ آئندہ دنوں میں متوقع بارشوں سے پیدا ہونے والی ممکنہ صورتحال کے لیے مکمل تیاری کی جائے۔ عید کے ایام میں انتظامیہ مکمل الرٹ رہے۔ رپورٹ کریں گے ڈیپٹی بیورو چیف حسن رضا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس عید قربان پر متوقع پری مانسون بارشوں کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعظم کا لاہور میں نکاسی آب کا مناسب اور بروقت انتظام نہ ہونے پر برہمی کا اظہار، سیلابی صورتحال پر ناقص کارکردگی کی انکوائری کا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم نے ناقص نکاسی آب کی صورتحال کے ذمہ داروں کا تعین کرنے کی ہدایت کر دی۔ کوتاہی برتنے والے متعلقہ حکام کو فی الفور معطل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ شدید بارش میں متعلقہ اداروں کے سست اقدام نے شہریوں کو مشکلات سے دوچار کیا۔ عید کے دنوں میں انتظامیہ مکمل الرٹ رہے۔ آئندہ متوقع بارشوں سے پیدا ہونے والی ممکنہ صورتحال کے لیے مکمل تیاری کی جائے۔ وزیر اعظم کا شہر میں جلد نکاسی آب کو ممکن بنانے کے لیے درکار مشینری کے حصول میں درپیش مسائل کو ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم۔ قربانی کی کھالیں اکٹھی کرنے والوں کی سخت مانیٹرنگ اور آلائشوں کے سدباب کے لیے بھرپور انتظامات کرنے کو بھی کہا گیا۔ عید اور مونسون کے تناظر میں شکایات سینٹر اور کنٹرول روم کو 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ اجلاس میں چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان، کمشنر لاہور اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ آپ کو بتائیں کہ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب برائے قانون گورنر محمد ارشاد کا واسا ہیڈ کوارٹر کا دورہ مانسون بارشوں اور واسا لاہور کی تیاریوں کے حوالے سے جائزہ لیا گیا۔ مشیر وزیر اعلیٰ نے ایم ڈی واسا غفران احمد کے ہمراہ شہر بھر کا دورہ بھی کیا۔ گورنر محمد ارشاد نے قذافی اسٹیڈیم، کلمہ چوک انڈر پاس اور لکشمی چوک کا جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر گلباغ سلمان نثار اور ڈائریکٹر گنج بخش ٹاؤن میاں حامد لال نے بھی بریفنگ دی۔ آپ کو بتائیں کہ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب کا اس متعلق کہنا تھا کہ واسا لاہور بارشی پانی کے نکاس کا دیر پا
हल ना निकाल सकें। डिसल्टिंग ऑपरेशन को जारी रखा जाए ताकि मानसून में बारिशी पानी के बहाव में कोई रुकावट न बने।